अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। हाय दोस्तों, आज बहुत ही ज़बरदस्त रिएक्शन होने वाला है, आपने एंड तक वॉच करना है। सबसे पहले तो मैं अजगर की बाजी से कहूँगी, हाय मैं तो डर गई, बहुत डर गई। डर से मैं कहती हूँ दोस्तों मुझे बुखार आ गया, 104 आ गया। उस पर भी बात करेंगे। पहले हमें थोड़ी सी बात कर लेती हूँ वकार एंड सन्स की सॉरी वकार एंड फैमिली। दोस्तों नी नजमा की तो लॉटरी लग गई। नी नजमा को 2 या 3 दिन पहले मैंने सुना था, बड़ी खुश थी और कुछ लोगों की क्रिटिसिज्म के ऊपर जवाब दे रही थी और कह रही थी कि सितारा की वजह से ही हमें इतना अच्छा रिश्ता मिला है, इतना कोई अच्छा रिश्ता मिला है, इतना कोई अच्छा रिश्ता मिला है। तो मैं हैरान हो गई, मैंने कहा यार पता नहीं कौन सी अच्छाइयाँ, लेकिन हाँ डिफरेंस है, इसलिए है कि पढ़े लिखे हैं माशाल्लाह से दोनों भाई। और देखें पढ़ी लिखी तो वहाँ फरीहा जो है वो कहती है मैं भी पढ़ी लिखी हूँ, और उसका भाई जो है फराज वो भी कहता है कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, लेकिन वो लोग अपनी लाइफ में इस्टेब्लिश नहीं हुए हैं। उन्होंने अपनी लाइफ में जोड़ जमा करके कुछ नहीं बनाया। और आज बहुत से लोग इंस्पायर्ड हैं वकार फैमिली से, और वो देखते हैं कि इसके माँ और बाप ने, जैसे कि वकार ने QR जो है वो सेशन किया, एक इंटरव्यू सेशन किया अपने माँ बाप के साथ, उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करूँगी। पहले बात करती हूँ कि वो जो सेशन उन्होंने किया कहाँ किया, किचन में खड़े होकर सेशन किया। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, शायद उन्हें अपना किचन बहुत पसंद है, नया घर है, जाहिर सी बात है इंसान इतनी मेहनत से इतने प्यार से बनाता है, किचन वाकई उनका बहुत प्यारा है, लेकिन पता नहीं इंटरव्यू के लिए वो जगह मुझे अच्छी नहीं लगी कि क्या था वहाँ पे खड़े होकर इतना जो है वो बेतरतीब सा, और इस तरह लग रहा था कि जैसे वहाँ पर वो रिलैक्स नहीं, उनकी मदर खड़ी और खड़ा भी इतने गलत तरीके से था। बाप जो है उसके और अपने बीच में अच्छा खासा गैप था, माँ के तो ऊपर ही बेचारा जो है वो आधे से ज़्यादा माँ के ऊपर सवार हुआ था, वो बेचारी चूल्हों में घुसी हुई थी और मुझे हंसी आ रही थी। और मैं सोच रही थी कि मैं ज़रूर अपने रिएक्शन में बात करूँगी, भैया तू माँ को उठा के चूल्हे पर बिठा देता है, काउंटर पर बिठा देता। इस बंदे ने माँ को वहाँ ज़रा सुकून से नहीं खड़न दो, बस कैमरे पे ध्यान और टर्रा टर्रा पे ध्यान। भाई सामने तुम्हारे कैमरा, आई थिंक बैक कैमरा से बना रहा था ये। वैसे इंटरव्यू के लिए बैक कैमरा ज़रूरी तो नहीं होता, फ्रंट कैमरा से भी बन जाता है, व्लॉग तो था नहीं। यहीं लगे हाथों ये पॉइंट पे रख देती हूँ। उस दिन डीडी जो है वो सैम सिस्टर के लिए बात कर रहा था और कह रहा था कि आप लोगों को तो व्लॉग का पता ही नहीं, व्लॉग बनाते कैसे हैं आप, जो है मोबाइल को जो है वो लैंडस्केप पे नहीं रखती हैं, यूँ रखती हैं, वो रखती हैं। और यहाँ पर मुझे हंसी आ रही थी कि इन मोहतरम को भी नहीं पता कि मोबाइल कैसे रखना था, मोबाइल जो है वो शॉर्ट एंगल पे रखना था या कैसे रखना था। देखें रिएक्शन के लिए मोबाइल किस एंगल पे है उसका जो है वो डिसीजन करना ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि रिएक्शनिस्ट जो होता है अगर वो बाई फेस नहीं आ रहा है तो फिर वो किसी भी एंगल से कोई भी वीडियो चला दे। सैम तो एक जो है स्क्रीन चलाती हैं, जिसे स्क्रीन कहा जाता है, कोई सी भी उसमें वीडियो चल रही होती है, कोई से भी जो है वो पिक्चर्स डाल दी जाती है कि स्क्रीन बना दी जाती है, उसके ऊपर बात करते हैं। मैं हो गई, सैम हो गई, और बहुत सी ऐसी रिएक्शनिस्ट हैं जो सामने नहीं आती हैं, जैसे ज़ारा सिस्टर थी, तो हम लोग सामने नहीं आते और हम लोग स्क्रीन्स चलाते हैं, स्क्रीन पे बात करते हैं। तो उसके लिए वर्टिकल हॉरिजॉन्टल उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए कि आपने बात सुननी होती है और स्क्रीन में कोई ख़ास चीज़ नहीं होती, ना हम कहीं के जो है ना अपने इर्द गिर्द के एरिया को शूट करके वहाँ डाल रहे होते, कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे होते हम लोग। तो मेरे ख्याल से स्क्रीन की वहाँ कोई वैल्यू नहीं है। यहाँ पर डीडी भाई को ये बात समझनी चाहिए कि रिएक्शनिस्ट जो होता है उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो कैमरे को किस एंगल से पकड़ रहा है, और ये समझ रहे होते हैं हम व्लॉग बना रहे हैं, हम व्लॉग नहीं बना रहे होते, ये व्लॉग नहीं होते। और व्लॉग्स के लिए कैमरे का जो है वो एंगल जो है वो फाइनल होना ज़रूरी है कि भाई किस एंगल के ऊपर आपने पकड़ना है। तो कह रहे हैं कि आपको कैमरा ही नहीं पकड़ना आता। अरे भाई हमें कैमरा पकड़ने में दिलचस्पी ही नहीं है, और जिस दिन हमें कैमरा पकड़ने में दिलचस्पी होगी तो बहुत यूट्यूबर हैं। आज जो है मैं एक और यूट्यूबर पर भी इंशाल्लाह बात करूँगी, तो आप देख लीजिएगा कि लोग कैसे कैमरा पकड़ते हैं और कैसे व्लॉगिंग करते हैं। और मेरा ख्याल से जो व्लॉगर्स होते हैं ना वो जेन्युइन ब्लॉगर्स होते हैं, जैसे कि सितारा है, ठीक है। सितारा की तरह कैमरा आप आज भी नहीं पकड़ सकते। यहाँ मैं डीडी भाई से कोई दुश्मनी नहीं निकाल रही हूँ, लेकिन जैसे वो ताने तशने दे रहे हैं तो उनको जवाब। तो आपके पूरे ख़ानदान ने सितारा से ही कैमरा पकड़ना सीखा है, बाय बर्थ आप लोगों में कोई टैलेंट नहीं, ठीक है। खैर, तो यहाँ मैं बात कर रही थी कि इस बंदे ने जिस तरह भी कैमरा पकड़ा, माँ और बाप को किचन में खड़ा करके उनसे इंटरव्यू ले रहा है। खैर अच्छा हाँ, यहाँ हम बात कर रहे थे कि लोग बड़े इंस्पायर हैं। लोगों का कहना ये था कि भाई 6 मंजिला बिल्डिंग खड़ी कर दी है इन्होंने, और बहुत वाकई मैं अप्रिशिएट करती हूँ इस चीज़ को कि चारों काम कर रहे हैं, बाप और माँ दोनों जब ये छोटे थे काम कर रहे थे। और अपने इंटरव्यू में उसने बताया, उसके बाप ने बताया कि भाई मेरी सब्ज़ी की शॉप थी, माँ तुम्हारी ड्यूटी पे थी, ऑफिस गई हुई थी, और जो है तुम खो गए थे, घर वाले तुम्हें ढूंढ रहे थे और तुम मेरी शॉप पे आए हुए थे। तो
اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے تھے اور جب سے کام کر رہے تھے، مطلب ان کے امی ابو کام کر رہے تھے، پھر جب انہوں نے ہوش سنبھالا پھر انہوں نے محنت کی، پڑھے لکھے، اور واقعی مطلب کسی بے راہ روی میں ابھی تک ہمیں لوگ نہیں دکھائی دیے، کسی جو ہے وہ غلط کام کرتے ہوئے ہمیں نہیں دکھائی دیے وائی ٹی کے اوپر، اور واقعی اپنے آپ کو سنبھالا اور اپنا جو ہے گھر بنایا، کراچی جیسے سٹی میں اپنا ذاتی گھر بنایا۔ لیکن دوستوں یہاں میں یہ بھی بتا دوں کہ وہ گھر اکیلے ان کا نہیں ہے، زیادہ خوش جو ہے وہ عوام کو ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت سے بہن بھائی یہاں بڑے خوش ہو رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ بھئی 6 منزلہ ان کا اپنا گھر ہے۔ نہیں، کافی پہلے بھی وقار نے بتایا تھا کہ یہ گھر جو ہے چاچا اور ان کا سانجھا ہے، اور انہوں نے یہ کہا، آج بھی وقار نے بات کی ہے کہ چاچا، بلکہ اس کے باپ نے کہا کہ چاچا چاچی نے بھی محنت کی اور انہوں نے بھی اسی طرح محنت مزدوری کی، اور میرے ماں باپ نے بھی کی اور گھر بنا لیا، مل کر پلاٹ خریدا اور مل کر اس کے اوپر کنسٹرکشن کی۔ یہ بات پہلے وقار نے ایسے بھی بتایا تھا کہ فرسٹ فلور ان کا ہے تو سیکنڈ جو ہے وہ چاچا کا ہے، تھرڈ ان کا ہے، فورتھ چاچا کا ہے، ایسا ہے۔ لیکن یہ 6th پہ چڑھ گئے، حالانکہ ان کو 5th پہ ہونا چاہیے تھا۔ خیر یہ آپس میں ہو سکتا ہے کہ چاچا نے کہا ہو کہ 4th اور 5th مجھے دے دو، 6th اور چھت آپ لے لو، ایسا ڈیسیجن ہوا ہوگا ان کے بیچ میں۔ خیر 6 پہ چڑھ گئے، ہنسی آتی ہے مجھے۔ اور یہ بھی وقار نے بتایا کہ 3rd فلور کے اوپر شفٹ ہوگی الشبہ اور عامر جو وہ 3rd فلور پر رہیں گے، اور 6th فلور پہ وقار رہے گا اپنی شادی کے بعد۔ اور وقار کا کہنا یہ تھا کہ ایک جو ہے اماں جو ہے وہ ایک بھائی کے پاس، ابا جو ہے وہ دوسرے بھائی کے پاس رہیں گے۔ تو وقار کی اماں کا کہنا یہ تھا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گی، اور ابا تمہارے جو ہیں وہ جو ہے عامر کے ساتھ رہیں گے۔ لیکن ابا کا کہنا یہ تھا کہ میں اپنے دونوں بچوں سے برابر پیار کرتا ہوں، میں تو دونوں کے پاس رہوں گا۔ یعنی کہ ابا میں اتنی ہمت ہے کہ وہ 6ٹھی 3ری منزل پہ آتے جاتے رہیں گے۔ ہاں اماں کا یہ ہے کہ وہ ایک طرف سے یہ کہتی ہیں کہ میں 7ویں منزل پہ چڑھتی ہوں، نہیں 7 پہ جاتی ہوں، 6ٹھی منزل پہ چڑھتی اترتی ہوں، اور آفس بھی ظاہر ہے اب فرش پہ تو ہو گئے نہیں، لیکن آفس تو لفٹ سے بھی جایا جاتا ہے۔ تو ان کا کہنا یہ تھا کہ میں جو ہے وقار کے ساتھ رہوں گی۔ ہاں وقار کا ہی کہا تھا۔ خیر تو یہاں تھوڑی سی اور چیز، وقار نے یہ بھی بتایا تھا کہ میری ماں جو ہے وہ خاندان بھر کی کمیٹیوں والی خالہ تھی، اور اب کمیٹیوں والی خالہ جو ہے وہ وقار ہے۔ ویسے ہیٹرز نے کیا نام رکھا ہوا تھا وقار کا، بی جمالو، ہاں بی جمالو، لیکن نہیں بھائی اس کا نام کریکٹ کریں، اب یہ کمیٹیوں والی خالہ ہے، اور یہ ایک ٹیلنٹ ہوتا ہے، کمیٹی سنبھالنا بھی کوئی معمولی چیز نہیں ہوتی، بڑے رولے بڑے رپڑے ہوتے ہیں کمیٹیوں میں بھی۔ لیکن وقار جو ہے کمیٹیوں والی خالہ ہے، اس کی پہلی کمیٹی ہمیشہ وقار کو ملتی ہے۔ ہائی نی نجمہ تیری تو لاٹری لگ گئی۔ اور نی نجمہ کبھی میں تھوڑا سا یہاں بتاؤں گی کہ نی نجمہ ہمیں تم سے توقع تو نہیں ہے، لیکن امید ضرور کرتے ہیں، تمہیں نصیحت ضرور کرتے ہیں کہ ایک اچھی ساس ثابت ہونا۔ اب تک تو وہ میاں بیوی صحت مند ہیں، مطلب ساس سسر ہوں گے جو تمہاری بیٹی کے، کوئی بیماریاں نہیں ہیں ان کو، تو کوشش کرنا کہ ان لوگوں کے بیچ میں پھوٹ نہ ڈلوانا، بیٹی دینا اور اس کو ہمیشہ اچھی نصیحت کرنا، اور خود سائڈ پہ رہنا، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے بچوں کی بڑے اچھے سے تربیت کی ہے، ان کو بڑے اچھے سے لے کر چلے ہیں، اتنا کچھ بنایا۔ اب تمہاری بچیاں جو ہیں وہاں جائیں گی، اس کو مزید آگے بڑھانے کی نصیحت کرنا، برباد کرنے کی نصیحت نہیں کرنا تو اچھا رہے گا۔ کیونکہ جب ماں باپ اتنی محنت کرتے ہیں، ان ماں باپ کی قدر ہونی چاہیے۔ وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو کچھ بھی نہیں کر پاتے لائف میں، یا کرنے کی خواہش ہی نہیں رکھتے، یا کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے، یا ایسے پیرنٹس بھی ہوتے ہیں جو اپنا آرام سکون نہیں برباد کرتے، اور وہ کہتے ہیں گزر جائے گی، ہو جائے گی، اور پھر بہویں آتی ہیں، ان کو بھی بیچاریوں کو اسٹرگل کرنا پڑتا ہے۔ جو ساس سسر اتنا کر چکے ہوں ان کی رسپیکٹ ضرور کرنی چاہیے، اور ان کو جدا نہیں کرنا چاہیے، پھوٹ نہیں ڈالنی چاہیے، اپنی بیٹی کو اچھی نصیحتیں ضرور کرنا۔ ویسے تم سے زیادہ اچھائی کی توقع ہے نہیں۔ تھوڑی سی یہاں میں بات کر لوں گی جگر کی تیسری بہن یعنی ستارہ کی بہت بڑی دشمن سے، جس کے پر کل میں نے ریئیکشن بنایا تھا، اور میری ریئیکشن کو بہت ماشاءاللہ اپریشیٹ کیا گیا، ستارہ کے سپورٹرز نے اپریشیٹ کیا، بہت اچھا ویو دیا، بہت اچھا واچ ٹائم آیا میرا اس ریئیکشن کے پر، مجھے بہت خوشی ہے آپ لوگوں نے سراہا اس کو، جو ہے اس میں جو میں کہنا چاہ رہی تھی اس کو سمجھا۔ میری ایک بہن کا تو میسج جو ہے میرے دل کو چھو گیا، جنہوں نے یہ کہا کامنٹ میں کہ آپ نے اسلام کے طریقے سے بھی بڑے پولائٹ وے میں اس کے اوپر بات کی، بہت بہت شکریہ میرا پوائنٹ آف ویو سمجھنے کے لیے اور اسے اپریشیٹ کرنے کے لیے۔ اور یہاں نوشی جانی کو تو میں بالکل بھول ہی نہیں سکتی، نوشی جانی نے بھی بہت اچھے سے جو ہے میرے ریئیکشن کو ایکسپلین کیا، میرے پوائنٹس کو ویلیو دی، سراہا، اور نوشین آپ کو سیلوٹ ہے، آپ ہماری انسپریشن ہے۔ سراہ کو میں نوشین ہمیشہ میری تعریف کرتی ہیں، اور میں کہتی ہوں دل جیت لیتی ہے یہ بندی، دل جیت لیتی ہے۔ اور نوشین نے مجھے کہا کہ آپ سپورٹرز کی پلر ہو، آپ ہمارا پلر ہو۔ میں کہوں گی نوشین آپ ان تمام پلرز کو سنبھالنے والی بنیاد ہو میری جان۔ نوشین جو ہے وہ یقین کریں اس بلڈنگ کی بنیاد ہے، اگر بنیاد کمزور ہوتی تو یہ پلرز بھی کب کے ہل چکے ہوتے اپنی جگہ سے۔
بہت مضبوطی ہم سپورٹرز کے بیچ میں نوشین کی وجہ سے آئی ہے. بہت سارے سپورٹرز ہیں, میں سب کو لے کر چلوں گی, سارے ہی پلرز ہیں, لیکن نوشین مریم میرے لیے الگ سے ویلیو رکھتی ہیں. صالحہ جو ہیں وہ بیچ میں سے پتہ نہیں غائب ہیں, اللہ کرے وہ بھی ٹھیک ہوں, وہ بھی جلدی واپس آئیں. ایم جے نے بہت دنوں بعد کم بیک کیا, ویلکم ایم جے, ویلکم اگین. اور بہت خوشی ہوئی, بہت اچھی اسکرین کے ساتھ آئی. اسکرین بڑی پیاری تھی ایم جے, آپ کے پاس بارش ہو رہی تھی اور بڑی پیاری اسکرین تھی, اور آئی تھنک لائیو اسکرین تھی, مجھے بہت اچھی لگی, میں نے انجوائے کیا. اور زارا سے پشتون سے ہم آپ کو بہت مس کرتے ہیں. پلیز آپ جہاں کہیں ہیں مجھے سن رہی ہیں تو آپ بھی دوبارہ واپس آئیں, ہمیں جوائن کریں. اور نئے سپورٹرز بھی دل چھوٹا نہ کریں, آپ سب بھی سر آنکھوں پر سب اتحاد سے, اتفاق سے, پیار سے رہیں. ہم ایک ہیں, بند مٹھی ہیں تو بڑے مضبوط ہیں جناب. خیر یہاں بات ہو رہی تھی ہیٹر صاحبہ کی. ہیٹر صاحبہ نے کمیونٹی لگائی, اب بھی وہ کیا کہتے ہوتے کہ تازہ ترین خبر آنے تک ان کا ابھی تک کوئی ریئیکشن نہیں آیا تھا. کمیونٹی ہی لگائی تھی انہوں نے, اور ریئیکشن جتنی کمیونٹی لگا لی تھی, پتہ نہیں کیوں ریئیکشن نہیں دے پائیں. حالانکہ اچھا خاصا لمبا خط لکھ لیا تھا, میں نے سارا نہیں پڑھا, نہیں پڑھ سکتی بھائی میں, آئی ڈونٹ ہیو فالتو ٹائم, ٹھیک ہے. تو اس سے اچھا بیچاری ریئیکشن دے دیتی ہوں, ٹھیک ٹھاک 10-15 منٹ کا ریئیکشن بن جاتا. خیر پتہ نہیں کیوں نہیں دے پائیں وہ بیچاری, کیوں نہیں دے پائیں, اللہ علم. یہاں میں بتاتی چلوں کہ محترمہ جو ہے انہوں نے اتنا بڑا چٹھی تو نہیں, چٹھا لکھ دیا, اور اس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ بھائی مجھے بڑی ہنسی آ رہی ہے اور مجھے کس خاندان سے ملایا جا رہا ہے, اور میں تو 2 سال سے ہوں, اور بابا جی تو اب آئے ہیں. تو محترمہ ہم نے کون سے کہا کہ بابا جی تمہیں لے کر آئے ہیں؟ یو ناٹی گرل, ہم نے کب کہا کہ بابا جی تمہیں لے کر آئے ہیں؟ ہم نے تو یہ کہا تم ستارہ کی دشمنی کی پیداوار ہو, اس کے خاندان سے ہو, یہ یاد رکھنا. دوسری چیز دوستو, یہ کہتی ہے کہ انہیں شروع سے ہی شک ہے, یہ مجھے ملاتی ہیں کبھی اس میں کبھی اس میں. تو کبھی اس میں اور کبھی اس میں ہم نے تمہیں کبھی بھی نہیں ملایا. ہمارے پرانے ریئیکشنز اٹھا کے دیکھ لو محترمہ, ہم نے ہمیشہ تمہیں تمہاری بہن میں ملایا, تمہاری بہن میں. اچھا کسی بندے نے اس کے اس کیا نام ہے کمیونٹی کے نیچے کامنٹ کیا ہوا تھا, وہاں لکھا ہوا تھا کہ سپورٹرز تو آپ کو مدنی کی بہن سے بھی ملا رہے تھے. نہ, ہم نے کبھی آپ کو, میرے چینل کے اوپر ساری ویڈیوز ویسے کی ویسے پڑھی ہیں, تمام لائیوز پڑھی, میں نے کچھ بھی ایڈ نہیں کیا. جا کے سن لیجیے, ٹٹول لیجیے, اگر کبھی کہیں کا ہے تو لا کر وائس لگا دیجیے کہ جہاں میں نے کہا ہو کہ تم مدنی کی بہن ہو ہیرا, کیونکہ ہمیں اچھے سے پتہ ہے مدنی کا اپنا چینل ہے اور ہیرا جو ہے اس میں اور تم میں بڑا ڈفرینس ہے. اچھا دوسری بات دوستو, دیکھیے یہ کہتی ہے کہ مجھے ان میں ملا رہے ہیں اور میرا چینل خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ ہے وہ. نہ بہن نہ, تم جس دن سے آئی ہو تب سے اب تک تم ہماری نظروں میں ہو, ٹھیک ہے. ہم نے تمہارے اوپر پوری نظر رکھی ہوئی ہے. اور کیوں رکھی ہوئی ہے دوستو, آپ سوچیں خود کہ اتنے سارے ہیٹر ہیں ستارہ کے, ٹھیک ہے, کوئی فرنٹ سکرین پہ آتے ہیں, کوئی نہیں بھی آتے, بہت سارے ہیں. تو کسی اور کو ہم نے کبھی کیوں نہیں کہا کہ یہ ستارہ کی فیملی سے شک جو ہے, غلط فہمی جو ہے وہ ایک بار ہوتی ہے, بار بار تو نہیں ہوتی. تو ایک ہی بندے کے اوپر بار بار شک جانا, آخر دال میں کچھ نہ کچھ کالا ضرور ہوتا. اور یہاں تو پوری کی پوری دال کالی ہے. جتنا پرسنلی یہ ستارہ پہ اٹیک کر سکتی ہے یہ کرتی ہے, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی پرانی رنجش ہے, سمجھ رہے ہیں, پرانی رنجش, وہ بھی خاندانی رنجش. اور اس کو ہم نے کسی اور میں کبھی کیوں نہیں ملایا, ہم نے کبھی کیوں نہیں کہا یہ اس کے خاندان کی کوئی ہے, ہم نے یہی کیوں کہا کہ یہ عائشہ کی بہن ہے. تو محترمہ آپ کا ایکسنٹ, آپ کی وائس, آپ کی گلابی اردو بہت زیادہ میچ کرتی ہے. آپ کا ایکسنٹ اور ان کے گاؤں والوں کی طرح آپ کی وائس سیم ٹو سیم عائشہ کی کاپی. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا نا کہ 2 سال سے ایک بندہ کسی کشمکش میں ہو, کسی سوچ میں ہو, کسی کی ٹو میں ہو اور اس کا اندازہ غلط ہو. خیر یہ تو آپ کی کمیونٹی نے بھی ثابت کر دیا کہ ہم کتنے سچے ہیں, ٹھیک. ہم جھوٹے ہوتے تو آپ کمیونٹی نہ لگاتی, ہم جھوٹے ہوتے تو آپ ریئیکشن جتنی کمیونٹی نہ لگاتی. آپ کا ریئیکشن آیا وہ ہوتا کب کا. خیر دوستوں, ایک اور چیز بھی میں بتاتی چلوں کہ اگر یہ بیٹھ کر یہاں کہتی ہیں کہ اس سے اچھا میں کسی کتے خاندان سے ہوتی, ان کا کہنا یہ تھا کہ بھائی ایسے خاندان سے اچھا تو میں پتہ نہیں کسی کتے کے خاندان سے ہوتی, ڈاگ شاگ لکھا ہوا تھا انہوں نے. تو کہہ سکتی ہیں جب خاندان نے آپ کو خاندان بدر کیا ہوا, جیسے ملک بدر کر دیتا نا, ایسے آپ کو خاندان بدر کر دیا, تو آپ کی طرف سے خاندان کتا ہو, بلا ہو, دلہ ہو, آپ کو کیا, آپ کو کیا فرق پڑتا ہے. آپ تو اپنا بدلہ لینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں, تو آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے. اور محترمہ جو ہیں وہ بابا جی کی شان میں گستاخی کرنا پسند نہیں کرتی. ستارہ کے اسٹیپ فادر کے لیے کہتی ہیں کہ وہ اولڈ ہیں, اولڈ مین ہیں, اور ستارہ کی ماں کے لیے بلو رانی کہتی ہیں.
किसी ने कमेंट में भी बात लिखी हुई थी, आप लोग सोचें कि एक शख्स को जो दोनों तकरीबन हम उम्र हैं, उनके लिए उनमें से एक का कहना कि वो ओल्ड मैन है, इसलिए मैं उस पर ज़रा हाथ होला रखती हूँ, और जो दूसरी हैं उनके साथ की, उनको तो सभी बिल्लो कहते हैं। हाँ, ये जवाब इसने दिया, इसने कहा ख़ानदान में उसका नाम बिल्लो है। तो भाई ख़ानदान से ही हो ना, जब भी तो ख़ानदान के नाम ले रही हो, हमने कौन सा कहा तुम मलका आलिया हो, ख़ानदान से हो भाई, बस इतना ही है। तो ख़ानदान से हो तभी तुम ख़ानदानी रंजिशें निकाल रही हो। अच्छा, ये बंदी कहती है कि इस तरह तो इन्होंने ख़ुद सितारा को एक्सपोज़ कर दिया। नहीं, सितारा को कैसे एक्सपोज़ कर दिया? कहती हैं कि सितारा को ऐसे एक्सपोज़ कर दिया कि आप लोगों ने ये साबित कर दिया कि मैं घर की बातें लाती हूँ, मैं सच्ची हूँ, मैं सच बोलती हूँ। अरे वाह भाई, बड़ी घमंडी हो, पूरा सुन के जाओ मोहतरमा। घर का भेदी तो नैना भी है, घर का भेदी तो रुबीना भी है, घर का भेदी तो नदीम भी है, घर का भेदी तो सदमा बाजी भी है। तो हमने आज तक उनमें से किसी को सच्चा कहा है जो तुम्हें कहेंगे? घर के अंदर से बात आने का मतलब ये नहीं होता कि हर बात सच्ची हो। एक बंदा अगर आकर हमें ये बताए कि उसके घर में शाम को 6 बजे झाड़ू लगी, सुबह 10 बजे नहीं लगी, एक बंदा अगर आकर हमसे ये कहे कि उसके घर के डस्टबिन 3 दिन तक साफ़ नहीं किए गए, एक बंदा अगर आकर हमसे ये कह दे कि आज 6 दिन हो गए सितारा ने खुद से खाना नहीं बनाया, एक बंदा अगर आकर हमसे ये कह दे कि सितारा के बच्चे खुद ही बात लेते हैं, वो बच्चों को खुद से नहीं नहलाती, इसका मतलब ये नहीं होता कि अगर वो किसी दिन आकर ये कह दे कि सितारा बदकिरदार है, सितारा फ़लाँ के साथ सो गई, फ़लाँ के साथ जाग गई, तो हम यकीन कर लेंगे। मोहतरमा, ठीक, ये जो चोलियाँ होती हैं तो मासियाँ भी लगाती हैं यार घरों की। ये तो घर में जो मेड्स आती हैं वो भी जाके साथ वाले बंगलों में सारी बातें करके आती हैं। बाजी तो भाई से पचर पचर करके बोलती है, बाजी तो भाई के कपड़े भी प्रेस नहीं करती है, बाजी तो सास से यूं ज़बान लड़ाती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि जब वो मेड आकर कोई इल्ज़ाम लगाए, करेक्टर असैसिनेशन करे, ठीक, किरदार पे धब्बा लगाए तो उसे सच मान लिया जाए। मिसाल के तौर पर ये भी तो हो सकता है कि वही मेड अगली का गोल्ड चुरा कर और मोहल्ले भर में कहे कि बहू ने सास का सोना चुरा लिया, तो क्या हम सच मान लेंगे? अगर तुम उसके घर की कोई इच्ची बिच्ची, मामूली सी, इच्ची बिच्ची तो मैं नहीं कहूँगी ना, मामूली सी कोई इन्फो दे देती हो कि 9 बजे घर पहुंचकर सितारा ने कहा खाने में क्या बना है, हाँ, तो डाउट तो आएगा तुम्हें किसने बताया सितारा 9 बजे घर पहुंची, तो हम तो कहेंगे कि तुम्हें नीन नजमा की बेटी इन्फो देती है, या जो है बाबा है वो सलमा क्या कहीं बोल देता है कि 9 बजे वापस आई है, ठीक, और बाकी तुमने रिएक्शन में देख लिया, सॉरी उसके ब्लॉग में देख लिया कि आती उसने खाने का पूछा। इसका मतलब ये नहीं है मोहतरमा कि तुम जो कहोगी वो जो है पत्थर पे लकीर होगा, वो सारी सच्चाई होगी, नहीं, कभी भी नहीं। अगर हमने सितारा के घर के रिपोर्टियों को ही सच्चा मानना होता तो हमने नैना को कब का सच्चा माना हुआ होता, हमने रुबीना को सच्चा माना हुआ होता, हमने उस दोगले नदीम को सच्चा माना होता। तो तुम्हारे जैसे तो बहुत आए गए। ये खुदा का शुक्र मानो तुम्हें शाउट आउट दे दिया बहन, अच्छा खासा शाउट आउट। इसके ही अपने कमेंट सेक्शन में लोग इसे लिख रहे थे आपका तो फ़ायदा हो गया, आपको तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आके दिख रहे हैं। इसकी अपनी ऑडियंस ने, इसके अपने सब्सक्राइबर्स ने, इसके सपोर्टर्स ने इस बात को माना कि मैंने इसे शाउट आउट दिया, मैंने इसका भला कर दिया, कि ऑडियंस ने जाकर देखा और वाकई मैंने दिया, मैंने तो नाम भी लिया। तो मोहतरमा, मैंने आपको एक्सपोज किया है, आपके सौतेलेपन को एक्सपोज किया है, मैंने आपके भाइयों की, आपकी बहनों की चाल को एक्सपोज किया है। मैंने यहाँ ये साबित किया है कि सितारा के साथ दुश्मनी उसके सौतेलों ने कैसे निभाई है, बल्कि सितारा जिस दुश्मनी का शिकार है दरअसल वो उसकी लड़ाई ही नहीं है, दरअसल वो उसका इशू ही नहीं है, दरअसल वो उसकी जंग है ही नहीं। वो सौतेले रिश्ते जो माँ की वजह से उसके दुश्मन बने हैं वो उसके गले का हार बन रहे हैं। इनको तो यही नहीं पता कि इनका दुश्मन कौन है और इन्हें किस दिशा में जाना चाहिए और बदले का हक ये कहाँ तक रखते हैं। खैर, अपनी आइडेंटिटी तुम छुपा लो, तुम्हारे छुपाने से क्या होता है, हमें तो कोई इंटरेस्ट नहीं है तुम्हारी आइडेंटिटी में। हमने बस लोगों को ये बताना था कि सितारा के साथ जो कुछ हो रहा है वो कौन कर रहा है। और दूसरी चीज़ ये, अगर तुम्हारी आइडेंटिटी जाननी होगी तो सितारा अच्छे से जान सकती है। ताहिरा सिस्टर होती हैं हमारे साथ, हमारे अक्सर रिएक्शंस को सुन रही होती हैं, इसके अलावा सितारा के साथ वो जुड़ी हुई हैं। तो जो है साइबर क्राइम से, FIA से आपका एड्रेस निकालना कोई मुश्किल नहीं है सितारा के लिए, वो कर सकती है और वो करेगी, क्योंकि वो बहुत सारे हीटर्स के ऊपर जो है वो केस कर रही है। तो आप भी किस खेत की मूली हैं, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो आप परेशान ना हो, अगर आप जो हैं सितारा के ख़ानदान से आपका कोई लेना देना नहीं है तो फिर
آپ کے کیوں ہاتھ پیر پھول گئے اور آپ کو کمیونٹیاں لگانی پڑ گئیں؟ یہ تو سوچنے کی بات ہے نا کہ دال میں کچھ نہ کچھ تو کالا ہے. تو اگر آپ بے ضرر ہیں اور آپ کا اس سب کچھ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، حالانکہ آپ بہت پرسنل جاتی ہیں، تو وہ پھر آپ سائبر کرائم کے آفس میں جا کر بتائیں گی، FIA کے آفس میں آپ جا کر بتائیں گی کہ کون ہے اور کون نہیں ہے، اور آپ کی پوری آئیڈینٹی وہ لوگ نکال لیں گے. تو ہم بھلے سے ڈاؤٹ میں ہوں، وہ ڈاؤٹ کلیئر ہو جائے گا، وہ مس انڈرسٹینڈنگ کلیئر ہو جائے گی. خیر دوستو، ہم بے وقوف تو ہیں نہیں. 2 سال کی محنت ہے میری جان، 2 سال کی. ہم کسی اور میں کیوں نہیں ملاتے تمہیں؟ عائشہ میں ہی جا کر کیوں ملاتے ہیں؟ پہلے ہم اسے عائشہ کیوں سمجھتے رہے دوستو؟ کیونکہ مجھے معلوم ہی نہیں تھا کہ ان کی کوئی تیسری بہن بھی ہے. جب حقیقت کھلی ہے اس کے بعد پتہ چلا ہے اتنی ریزمبلنس اور اتنی گہرائی اور اتنی اندر کی بات. اور ہاں، دوبارہ کہتی چلوں، اندر کی باتوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ سچے ہوتے ہیں. اگین کہوں گی کہ اندر کی باتیں تو میڈز بھی لے کر آتی ہیں، وہ سب سچ نہیں ہوتا. خیر دوستو، نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.